Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Surah Al-Nisa, Ayat number 77. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'auzu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَرْزُقْنَا اجْتِنَابًا آمین یا رب العالمین. جیسے کہ پیچھے کی آیتوں میں ہی ہم نے پڑھا تھا, منافقین کے بارے میں وہاں پر ذکر کیا گیا تھا اور یہاں پر ان کمزور ایمان والوں کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے جنہیں جنگ پر جانا ناگوار تھا. تو یہ چیز ہم دیکھتے ہیں اصل میں کہ ہر کوئی ایک لیول کا نہیں ہوتا یا ہر ایک کا ایمان ایک جیسا نہیں ہوتا. کچھ بہت زیادہ اپنے ایمان میں اوپر اٹھے ہوئے ہوتے ہیں, کچھ کا ایمان میڈیم یعنی بیچ میں ہوتا ہے, کچھ بہت کمزور ایمان والے ہوتے ہیں. تو اسی لیے یہاں پر ہم دیکھیں گے ذکر تو سبھی کا آ جاتا ہے آیات میں, لیکن خاص طور سے ان لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جو ایمان میں تھوڑے کمزور تھے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ وہ منافق تھے, وہ تھے ایمان والے ہی لیکن ایمان کا لیول کم تھا. تو یہ بھی ہم دیکھیں گے ساتھ میں کہ ہم اپنے ایمان کے لیول کو کیسے بڑھا سکتے ہیں انشاءاللہ. آئیے دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ فلما کتب علیہم القتال اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیۃ اللہ او اشد خشیہ وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. کیا نہیں دیکھا آپ نے طرف ان لوگوں کی کہ کہا گیا ان سے روکے رکھو تم اپنے ہاتھ اور قائم کرو نماز اور دو تم زکوٰۃ, پھر جب لکھ دیا یعنی فرض کر دیا گیا ان پر لڑنا تب ایک فریق ان میں سے ڈرتا تھا وہ لوگوں سے مانند ڈرنے کے اللہ سے یا اس سے بھی زیادہ سخت ڈرنا, اور کہا انہوں نے اے ہمارے رب کیوں لکھا یا فرض کیا تو نے ہم پر لڑنا, کیوں نہ مہلت دی تو نے ہمیں ایک مدت قریب تک, کہہ دیجئے فائدہ دنیا کا تھوڑا ہے اور آخرت بہتر ہے اس کے لیے جس نے تقوی اختیار کیا, اور نہ ظلم کیے جاؤ گے تم دھاگے برابر. ایک اور ترجمہ دیکھیے. کہ آپ نے ان لوگوں کے حال پر غور نہیں کیا جنہیں کہا گیا تھا کہ ابھی جنگ سے ہاتھ رو کے رکھو اور ابھی صرف نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو, پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں سے کچھ لوگوں سے یوں ڈرنے لگے جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے یا اس سے بھی زیادہ, اور کہنے لگے اے ہمارے رب تو نے ہم پر جنگ کیوں فرض کر دی, ہمیں مزید کچھ عرصے کے لیے کیوں مہلت نہ دی. آپ ان سے کہہ دیجئے کہ دنیا کا آرام تو چند روزہ ہے اور ایک پرہیزگار کے لیے آخرت ہی بہتر ہے, اور تم پر ذرہ بھر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا یا دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اگر ہم سورہ نساء کا پس منظر دیکھیں تو اس میں جیسے ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ اس میں منافقین پر بہت زیادہ تبصرہ کیا گیا ہے, چونکہ مدینہ آنے کے بعد منافقین بھی تھے اور کمزور ایمان والے مسلمان بھی, اور جو ایمان میں پختہ تر تھے وہ مسلمان بھی تھے. اب یہ جو کمزور ایمان والے مسلمان تھے بعض اوقات وہ منافقین کے بہکاوے میں آ کر یا دھوکے میں آ کر یہ بھی اس طرح کی باتیں کرنے لگتے جو ایمان کے منافی تھیں یعنی اس کے خلاف تھیں. تو یہاں ایسے ہی لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے, اور یہ وہ زمانہ تھا کہ عرب کی تاریخ میں مسلمان اور کفار میں جنگوں کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا. تو یہاں عام مسلمانوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب جنگ چھڑ گئی تو کہا جا رہا ہے کہ اے مسلمانوں تم پیٹھ نہ دکھانا, جم کر لڑائی کرنا. ویسے بھی یہ حدیث سے ثابت ہے صحیح حدیث سے کہ میدان جنگ سے راہ فرار اختیار کرنا یا پیٹھ دکھانا گناہ کبیرہ ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ پہلے تو تم دشمن سے مقابلے کی تمنا نہ کرو, لیکن جب مقابلہ ہو جائے تو پھر پیٹھ نہ دکھاؤ بلکہ جم کر اور ثابت قدمی کے ساتھ لڑو. تو بہرحال یہاں جم کر لڑنے کی بات کی گئی تھی,
اللہ کی رضا کی خاطر جنگ کرتے چلے جاؤ، یا اللہ کی خاطر یا اس کی رضامندی کے لیے تم اللہ کے راستے میں لڑو۔ اور آپ دیکھیں، جنگ کر لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ دنیا میں لوگوں نے، بہت سارے لوگوں نے اپنے اپنے نفس کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنے ملک یعنی کنٹری اور نیشن کے لیے جنگیں کی ہیں، یا اپنی شان و شوکت بڑھانے کے لیے، یا اپنے نفس کی خواہشات کے لیے جنگیں کی ہیں۔ کچھ لیڈرز تھے جن کو اپنی لیڈر ہی چاہیے تھا، کچھ لوگوں نے تجارتی منڈیوں کی خاطر جنگ کی، کچھ لوگوں نے کالونیز بنائی، اور جب یورپ میں انڈسٹریل ریولیوشن آیا اور فیکٹریز بنتی چلی گئیں، چیزیں بہت بنتی چلی گئیں، تو ان کی کھپت نہیں ہو رہی تھی ان کے پاس، تو ان کو اس کو کھپت کروانے کے لیے انہوں نے دوسرے لوگوں کو اپنے قبضے میں لیا۔ ہم سب جانتے ہیں، آپ لوگ سبھی نے ہسٹری پڑھی ہوئی ہوگی، اور یہ جملہ بہت مشہور تھا کہ فلاں فلاں کنگڈم کا یا ان کا سورج کہیں غروب نہیں ہوتا۔ تو لوگوں پر زبردستی حملے کیے گئے اور لوگوں کو زبردستی بندی بنایا گیا۔ تو بہرحال لوگوں نے، کسی نے ملک کی خاطر جنگ کی، کسی نے اپنے نیشنز کی خاطر جنگ کی، کسی نے تجارتی منڈیوں کے لیے جنگ کی، اور آج بھی یہ سب چلتا رہتا ہے۔ تو کچھ لوگ ظلم کرنے کے لیے لڑتے ہیں، کچھ لوگ دوسروں کو قیدی بنانے کے لیے لڑتے ہیں، لیکن اسلام میں جنگ کا مقصد بالکل ڈفرینٹ ہے، یہاں صرف اللہ کی خاطر کی جائے گی۔ تو مکہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جنگ کی بندش تھی۔ جب کفار مکہ مسلمانوں پر ظلم اور ستم کر رہے تھے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ اسپیشلی جو غلام طبقہ تھا، شروع شروع میں غلام طبقے پر بہت ظلم کیا گیا، اس کے بعد تو وہ لوگ نہ غلام طبقہ دیکھتے تھے، نہ کوئی عالی ظرف یعنی خاندانی پرسن یا آزاد پرسن، ہر ایک کو ستاتے تھے، کئی طرح سے ایزائیں دی گئیں، ظلم و ستم کیے گئے، اور مسلمان ہر وقت برداشت کرتے رہے۔ کچھ مسلمانوں نے اس وقت کہا تھا کہ یا رسول اللہ، ہمیں جنگ کی اجازت کیوں نہیں ملتی، ہمیں جنگ کی اجازت دیجیے تاکہ ہم بدلہ لے سکیں، لیکن رسول اکرم نے اس وقت فرما دیا تھا کہ مجھے ابھی جنگ کی اجازت نہیں دی گئی ہے، لہٰذا تم بھی ان مصیبتوں میں صبر کرو، یہ جو بھی مشکل آ رہی ہے اس کو برداشت کیے جاؤ، اور اپنی تمام توجہ نماز کے قیام اور زکوٰۃ کی ادائیگی پر صرف کرو۔ ایک روایت سے پتہ چلتا ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ جو السابقون الاولون میں تھے، انہی لوگوں میں سے تھے جو جنگ کی اجازت چاہ رہے تھے، جیسے کہ نسائی کی حدیث سے پتہ چلتا ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ عبد الرحمن بن عوف اور ان کے ساتھی مکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے رسول، ہم عزت والے تھے جبکہ ہم مشرک تھے، پھر جب ایمان لائے تو ذلیل ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی مجھے درگزر کرنے کا حکم دیا گیا ہے، لہٰذا جنگ نہ کرو، پھر جب اللہ نے ہمیں مدینہ منتقل کر دیا تو ہمیں جنگ کا حکم دیا گیا، اور بعض لوگ جنگ سے رک گئے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ نسائی، کتاب الجہاد، باب وجوب الجہاد۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ صحابہ کرام چاہتے تھے کہ جنگ کی اجازت ملے مکہ ہی میں، لیکن ان کو روک دیا گیا تھا۔ کس بات پر توجہ دینے کے لیے کہا گیا؟ کہ ابھی صرف نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو۔ اور یہاں پر زکوٰۃ سے مراد وہ فرض زکوٰۃ نہیں تھی جو مدینہ آنے کے بعد فرض ہوئی، جو 2.5% دینا ہے صاحب نصاب کو، یہاں پر صدقات اور خیرات کی بات کی گئی ہے۔ تو اب یہاں پر مکہ میں مسلمان کمزور تھے اصل میں، اور محتاج تھے، اور وہاں پر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی غم گساری کرنا چاہتے تھے، یا مسلمانوں کو ایک طرح سے ثابت قدمی عطا کرنا چاہتے تھے، اسی لیے جنگ کا حکم نہیں دیا گیا۔ اور اس کے بہت سارے فوائد تھے، بہت ساری حکمتیں تھیں، کہ پہلی تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کا تقاضا تھا کہ وہ اپنے بندوں پر شریعت کے احکام دھیرے دھیرے فرض کرے، تاکہ وہ ان کے اوپر مشکل یا مشقت میں نہ پڑیں یا مشاق نہ گزریں، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے آسان کاموں کا حکم دیا، یا ان کاموں سے ابتدا کی جو آسان تھے، تو بتدریج پھر دھیرے دھیرے مشکل احکام دیے گئے۔ پہلی حکمت یہ تھی۔ دوسرا یہ تھا کہ اگر اہل ایمان پر اس وقت، یعنی ان کی تعداد بھی کم تھی، ان کے پاس ساز و سامان بھی کچھ نہیں تھے، تو اگر اس وقت ان کے اوپر جہاد فرض کر دیا جاتا، تو جو ان کا دشمن تھے وہ تو ان کے اوپر حاوی ہو جاتے تھے، کیونکہ جو مکہ والے تھے وہ تو تعداد میں بھی زیادہ تھے، اور ان کے پاس ساز و سامان بھی، ہر طرح سے ہتھیار سے آراستہ تھے وہ لوگ۔ تو ظاہر سی بات ہے، پھر یہ چیز مسلمانوں کو اور کمزور کر دیتی تھی، یا اسلام جو ہے وہ اور کمزور ہو جاتا تھا۔ تو اس لیے مصلحت کا تقاضا تھا کہ یہ رعایت دی گئی کہ تم صرف صبر کرتے جاؤ۔ اور ایک نہیں، ہم کو بہت سارے واقعات ملتے ہیں کہ صحابہ کرام کے صبر کے، لیکن ان تمام واقعات کی طرف آنے سے پہلے ایک بات آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہ رہی تھی، کہ یہاں پر جو بات کہی گئی ہے کہ الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم، کہ کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کی طرف جن سے کہا گیا تھا کہ تم اپنے ہاتھوں کو رو کے رکھو۔ اب اگر آپ جتنی مکی صورتیں دیکھیں گے، آپ کو یہ والی آیت کہیں نہیں ملیں گی۔
جبکہ یہاں یہ آیت موجود ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو. تو جب قرآن کی مکی صورت میں ہم کو یہ آیت تو کہیں نہیں ملتی اور اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ پہلے یہی کہا گیا تھا, اس کا مطلب ہے کہ قرآن کے علاوہ بھی آپ کے اوپر وحی نازل ہوتی تھی. ٹھیک ہے, یعنی دو قسم کی وحی ہوتی ہے. جو علوم القرآن سبجیکٹ ہے اس میں اگر آپ کبھی پڑھیں گے, موقع ملے تو ضرور پڑھیے گا, تو اس میں یہ ڈیٹیل دی گئی ہے الحمدللہ. اور ہم سبھی جانتے ہیں, ایک موٹی سی عقل رکھنے والا شخص بھی جان سکتا ہے, اور جس کے اندر فہم اور غور و فکر کی الحمدللہ صلاحیت ہے وہ تو بہت اچھے سے جان سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر بات قرآن میں نہیں نازل ہوئی, بلکہ آپ پر کوئی ایسی وحی بھی آتی تھی جو قرآن کے علاوہ تھی, جس کو ہم حدیث کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو کہ ایکچولی اللہ ہی کی طرف سے تھی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے, لیکن وہ انہیں حکم اللہ تعالیٰ کا تھا, لیکن اس میں الفاظ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے. ٹھیک ہے, اس کو وحی خفی بھی کہتے ہیں یا وحی غیر مطلوب بھی کہتے ہیں. تو قرآن وحی جلی ہے, یعنی جس کو پڑھا جاتا ہے, جس کی تلاوت پر ہر حرف پر دس نیکیاں ہیں, اور حدیث وحی خفی ہے, جس کی تلاوت پر دس نیکیاں تو نہیں ہیں لیکن اس پر عمل کرنا ہمارے اوپر فرض ہے. اور شریعت دونوں چیزوں سے مل کر بنتی ہے, قرآن سے بھی اور حدیث سے مل کر بھی. ٹھیک ہے, تو جو حدیث کا انکار کرتا ہے اس کا مطلب ہے وہ قرآن ہی کا انکار کر دیتا ہے, یعنی وہ اللہ ہی کو نہیں مانتا. دوسری اہم بات, ایک اور جو چیز, یعنی وحی مطلوع یا وحی غیر مطلوع, مطلوع جس کی تلاوت کی جاتی ہے اور غیر مطلوع جس کی تلاوت نہیں کی جاتی, یعنی حدیث. تو یہاں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یعنی سورہ نساء مدنی صورت ہے, اور یہ غزوہ احد اور غزوہ احزاب کے بیچ میں نازل ہوئی تھی. تو یہاں پر یہ جو لفظ ہے قیل لہم کفو ایدیکم سے واضح طور پر معلوم ہوتا ہے کہ مکی دور میں مسلمانوں کو ہاتھ اٹھانے سے روک دیا گیا تھا, لیکن یہ حکم کیسے دیا گیا, یہ وحی خفی کے ذریعے دیا گیا, یعنی حدیث کے ذریعے دیا گیا. ٹھیک ہے, تو آپ کو وحی خفی کے ذریعے سے کوئی ایسا حکم ملا جو کہ بعد میں یہاں پر مدنی صورت میں اس کی توثیق کر دی گئی ہے. اور ہو سکتا ہے یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اجتہاد بھی ہو شروع میں, کیونکہ بہت ساری حکمت عملی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی تھی. رسول اکرم کی خود ذات گرامی ایسی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکمت اور دانائی سے نواز رکھا تھا الحمدللہ. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ رسول تمہیں ہماری کتاب کی تلاوت کر کے سناتا ہے, اس کی تعلیم دیتا ہے, تمہارا تزکیہ کرتا ہے, اور تمہیں وہ باتیں بتاتا ہے جو تم نہیں جانتے تھے, اور تمہیں حکمت سکھاتا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ حکمت سے نوازا تھا, تو رسول اکرم کا اجتہاد بھی ہو سکتا ہے. اور اجتہاد, آپ کا اجتہاد ایکچولی وحی تقریری کی حیثیت رکھتا ہے, یعنی جس بات میں آپ نے اجتہاد کر کے جو فیصلہ کیا ہو, یعنی آپ کی طرف سے وہ اپروو تھا, یعنی آپ نے اس کی اجازت دی صحابہ کو, اگر آپ نے دیکھا کرتے ہوئے اور آپ خاموش رہے تو مطلب اس کی اجازت تھی, اور یہ اللہ کی طرف سے تھا اصل میں. تو بہرحال اس سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی خفی, یعنی خفیہ وحی بھی نازل ہوتی تھی, جو کہ قرآن میں تو نہیں ہے لیکن وہ حدیث کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے. اب اس کا جو فائدہ ہوا, یعنی مکہ میں جنگ نہ کرنے کا جو فائدہ ہوا, 13 سال طویل مکی دور تھا, اور کفار مسلمانوں پر انتہائی شدید قسم کا ظلم ڈھا رہے تھے, لیکن مسلمانوں کو ہاتھ اٹھانے سے روک دیا گیا, بلکہ کہا گیا کہ تم صبر سے کام لو, ظلم اور ستم برداشت کرتے رہو, یعنی تم اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دو, بلکہ اینٹ کا جواب اینٹ سے بھی نہ دو, بلکہ ابھی کیا کرو, کیونکہ تم لوگ چونکہ ابھی مغلوب ہے اور تم کفر اور شرک کی سرپرستی میں فی الحال تم وہاں پر جی رہے ہو, تو ابھی تم کو حکمت کا تقاضا ہے کہ تم ہاتھ نہ اٹھاؤ. اور آپ دیکھیں جو مکی اور مدنی دور ہے, جب آپ سیرت پڑھتے ہیں تو اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوتا ہے الحمدللہ. اور یہ قرآن کا جو پس منظر ہے, جو شان نزول ہے, اس میں یہ چیز بتائی جاتی ہے کہ یہ مکی صورتیں مکی دور کی ہیں یا مدنی دور کی ہیں. اس سے ایک دائی کو, اور جو بھی عام لوگ ہیں آج مسلمان پوری دنیا میں, تو جس جس کنٹری میں مسلمان رہ رہے ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہر جگہ مسلمانوں کی حکومت نہیں ہے, ہر جگہ اسلام کے رولز فالو نہیں ہوتے ہر کنٹری میں, بلکہ کہیں مسلمانوں کو اب تو ایسا زیادہ تر تو یہی ہم دیکھتے ہیں کہ کفار کا غلبہ ہے, کفار کا ملک ہے, ان کے قانون چلتے ہیں, مسلمانوں کو وہاں پر بس ایک شہری کی حیثیت سے رہنا ہے مغلوب ہو کر. تو اب وہاں وہ کیا کرے, تو ایسے لوگوں کو مکی دور بہت فائدہ دیتا ہے الحمدللہ. کہ اور یہی اس کا بہت بڑا فائدہ ہے الحمدللہ علوم القرآن کا, کہ آپ جب دعوت کی شروعات کرتے ہیں, آپ دائی ہیں, دین کی تبلیغ کرنے کے لیے آپ نکلے ہیں, آپ نے دل میں ٹھان لی ہے کہ آپ انشاءاللہ دین کا کام کریں گے اور مسلمانوں کی اصلاح بھی کرتے جائیں گے, اپنی خود کی اصلاح بھی کریں گے اور دوسروں کو دعوت دین بھی پہنچائیں گے, دین کی دعوت بھی دیں گے, تو آپ کو پھر مکی دور اور مدنی دور بہت فائدہ دیتا ہے. اگر آپ کے مخاطب ایسے لوگ ہیں جہاں پر میجورٹی مشرکوں کی ہے یا حکومت ان لوگوں کی, تو آپ کو مکی دور کے رولز فالو کرنا پڑے گا.
تو رسول اکرم کی سیرت ہمارے لیے اتنی مشعل راہ ہے الحمدللہ، اتنی فائدہ دیتی ہے ہم کو، اس لیے بار بار سیرت کا مطالعہ بھی ضروری ہے۔ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تفسیر سے تو آپ کو لازمی ہے آپ کے لیے کہ آپ سیرت کا بھی مطالعہ کریں اور سیرت کو بھی جانیں اور ڈیٹیل میں پڑھیں، اور کوئی ناول کی طرح نہ پڑھیں۔ جیسے پہلے زمانے میں ایسا کانسیپٹ پیدا ہو گیا تھا کہ ناول کی طرح سیرت کو پڑھ لیا جاتا تھا، اور اس میں بہت سارے واقعات من گھڑت بھی تھے۔ اب اوتھینٹک سیرت، ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ نے سیرت لکھی ہے الحمدللہ، اور محمد السلابی کر کے بہت ہی مشہور رائٹر ہیں، ان کی سیرت کی کتابیں، کتاب بہت اچھی ہے۔ انہوں نے جو سیرت النبی لکھی ہے 3 volume میں ہے، دارالسلام میں اویلیبل ہے، آپ وہ سیرت کی بک پڑھیں۔ تو ڈیٹیل سیرت آپ پڑھیے، صحیح اور اوتھینٹک واقعات، آپ دیکھیں اس سے آپ کو کتنا فائدہ ہوگا الحمدللہ۔ تو بہرحال اس وقت ہاتھ روکنے کے لیے کہا گیا تو اس کے بہت سارے فائدے تھے۔ اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ جو مکہ میں جن لوگوں کی حکومت تھی یا جو لوگ چھائے ہوئے تھے وہاں پر، وہ بت پرست لوگ تھے، وہ شرک کرنے والے لوگ تھے۔ پھر ایسے وقت میں اگر اس باطل نظام کے خلاف آواز اٹھائی جاتی ہے، شرک اور بت پرستی کے خلاف آواز اٹھائی جاتی کھلم کھلا، تو ظاہر سی بات ہے وہ تو اسلام کا سر کو چلنے کی کوشش کرتے تھے۔ لہٰذا پہلے شروع کے 3 خفیہ تبلیغ جاری رہی، پہلے لوگوں کے ذہن بنائے گئے، اچھے اچھے لوگ جو پہلے سے اچھے تھے اخلاق میں یا پہلے سے بت پرستی سے بیزار تھے، شرک سے بیزار تھے، ایسے لوگ خود بخود متوجہ ہوتے گئے اور الحمدللہ اسلام قبول کرتے چلے گئے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں ہی بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے الحمدللہ۔ پھر جب اسلام پھیلنا شروع ہوا تو ان لوگوں نے سختیاں شروع کر دیں، وہ لوگ اسلام کے دشمن بن گئے۔ تو اس وقت مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ اپنی مدافعت میں ہاتھ تک نہ اٹھائیں، جو بھی ظلم و ستم ہو رہے ہیں خاموشی سے برداشت کرتے جاؤ۔ اور اس کے فائدے جو حاصل ہوئے، اگر آپ دیکھیں مسلمان پہلے ہی مرحلے پر مقابلہ شروع کر دیتے تو کیا ہوتا تھا، اس وقت مشرقین مکہ کو جو قوت، جو قدرت حاصل تھی، وہ پھر پوری اپنی قدرت، اپنی طاقت وہ کیا کرتے تھے، اسلام یا مسلمانوں کو کچل دینے میں یا ان کو ختم کرنے میں لگا دیتے تھے۔ اب یہ جو ہاتھ نہ اٹھانے کا فائدہ کیا ہوا کہ تبلیغ کا کام جاری رہا، جب وہ دیکھتے کتنا بھی ان کے پر ظلم و ستم کر رہے ہیں تو وہ خاموش ہی ہیں، یہ لوگ تو کوئی جواب ہی نہیں دے رہے، یہ تو اینٹ کا جواب پتھر سے بھی نہیں دے رہے ہیں، اینٹ کا جواب اینٹ سے بھی نہیں دے رہے ہیں، تو وہ لوگ خود ہی خاموش ہو جاتے، وہ ظلم و ستم کرتے لیکن وہ اسلام کی تبلیغ کو نہیں روک سکے، اور اسلام کی تبلیغ جاری رہی الحمدللہ۔ دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ مسلمانوں کو برداشت کرنے کی ایک عادت ہو گئی الحمدللہ، اور ہر حال میں اپنے نبی کا حکم ماننے کی ان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہو گیا، ان کی تربیت ہو گئی الحمدللہ، بہت اچھی تربیت ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں منافقت مکہ میں نہیں تھی، کیونکہ ان کا ایمان واقعی میں ایمان تھا کہ انہوں نے ہر قسم کا ظلم و ستم برداشت کیا، اور اس کی وجہ سے ان کے ایمان میں پختگی آ گئی الحمدللہ۔ تیسرا فائدہ یہ ہوا کہ جو غیر جانبدار قسم کے لوگ تھے، یعنی جو ابھی نہ اسلام قبول کر رہے تھے اور نہ ہی مشرکوں کے فیور میں تھے، تو ان کی سب ہمدردیاں مسلمانوں کے ساتھ ہو گئیں، کیونکہ کوئی بھی انسان جو بھی جس کے اندر ذرا سی بھی اخلاقی قدر باقی ہے، وہ کبھی بھی ظلم و ستم کو برداشت نہیں کر سکتا۔ تو جب وہ لوگ دیکھ رہے تھے کہ مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، ان کے دل میں خود بخود اسلام سے ہمدردی پیدا ہو گئی، اور بعد میں وہ خود مسلمان ہو گئے الحمدللہ۔ تو بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر خود اور آپ کے صحابہ پر بہت زیادہ ظلم اٹھایا گیا، کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، کئی واقعات ہیں، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ان کے ایمان میں اس سے پختگی آتی گئی، اور الحمدللہ اللہ کی خاطر پھر ہر ظلم اور ستم برداشت کرنے کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہوا۔ آپ کے جتنے بچے تھے سب نے ایمان قبول کیا، جو بھی آپ اس وقت زندہ تھے، جتنے آپ کی چاروں بیٹیاں، انہوں نے ایمان قبول کیا، آپ کی بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہا، ان کے غلام، جتنے بھی شروع کے لوگ تھے الحمدللہ سب نے اسلام قبول کیا۔ 3 پہلے خفیہ تبلیغ جاری رہی، سابقون الاولون میں ابو بکر صدیق کے ذریعے جو لوگ مسلمان ہوتے گئے، اس میں عثمان بن عفان تھے، عبدالرحمٰن بن عوف تھے، عبدالزبیر بن عوام تھے، طلحہ رضی اللہ عنہ تھے، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، تو یہ سارے جو صحابہ تھے یہ سب سابقون الاولون میں تھے الحمدللہ۔ پھر غلام طبقے میں عمار بن یاسر، بلال بن ربا، یا پھر سمیہ رضی اللہ عنہ، بہت سارے ایسے لوگ جو تھے جن کے اوپر بہت ظلم و ستم ہو رہا تھا، وہ لوگ اپنے ایمان میں پختہ تر ہوتے گئے، انہوں نے اتنا ظلم برداشت کیا کہ ایک دفعہ رسول اکرم جب جا رہے تھے تو سمیہ رضی اللہ عنہ، ان کے شوہر اور عمار ان کے بیٹے، تو یہ تینوں پر اتنا ظلم و ستم ہو رہا تھا کیونکہ یہ غلام تھے اصل میں، اور ان کے اوپر سب مل کر جو کفار مکہ کے سردار تھے وہ سب مل کر ظلم کر رہے تھے، یہ ابو جہل کے قبیلے بنو مخزوم کے غلام تھے لوگ۔ جب ایک بار رسول اکرم نے ان کو دیکھا تو آپ دیکھ کر ان کو دیکھ کر آپ کو تکلیف ہوئی، آپ نے کہا کہ اے آل یاسر صبر کرو، اصبروا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ،
کہ آل یاسر صبر پر قائم رہنا تمہارے لیے جنت کا وعدہ ہے۔ سبحان اللہ، آپ دیکھیں تو وہ جنت کے وعدے پر صحابہ اکرام کتنا برداشت کرتے چلے گئے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ آیت ان کے اوپر نازل ہوئی کہ وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ، تو اس کے بعد آپ نے تین بار اپنے قبیلے والوں کو، اپنے خاندان والوں کو جمع کیا، اور ہر بار ابو لہب آپ کی مخالفت پر کمر بستہ ہو گیا۔ تو بہرحال ان لوگوں نے رسول اکرم کو ختم کرنے کی بھی سازشیں کی، آپ کے خلاف بہت ساری چالیں چلتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ سے وعدہ کیا کہ واللہ یعصمک من الناس، کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بچا لے گا لوگوں سے۔ تو آپ پر کئی قتل کے حملے ہوئے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا لیا۔ کوئی ایک واقعہ نہیں تھا ظلم و ستم کا، کئی واقعہ تھے جس میں مسلمانوں پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی گئی۔ اور خود عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ دیکھ لیجئے، ان کی ہسٹری آپ پڑھیں گے تو، کہ اپنی بہن پر انہوں نے ظلم کیا کہ اس کو دھکا دیا بہن کو، جبکہ وہ قرآن کے بارے میں ان کو بتا رہی تھی تو وہ زخمی ہو گئی، اپنے بہن بھائی کو مارا جو ان کی کنیز تھی زنیرہ، اور ایک دو واقعات ملتے ہیں، ان کو اتنا مارتے کہ مارتے مارتے تھک جاتے اور کہتے تھے کہ میں تھک گیا ہوں اس لیے بیٹھ گیا ہوں، مجھے رحم نہیں آ رہا ہے تم پر، بلکہ پھر تازہ دم ہوتے اور پھر مارتے تھے۔ تو یہ حال تھا، لیکن بعد میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دی، اللہ کے رسول نے دعا بھی کی تھی، یہاں تک کہ 4 سال گزرنے کے بعد مسلمانوں کو ہجرت کرنا پڑا، حبشہ کی طرف ہجرت کرنا پڑا۔ مصعب بن عمیر اتنے ویل سیٹلڈ، اتنے امیر گھرانے کے بیٹے تھے، نوجوان لڑکے، کہ ان کے لیے باہر سے چیزیں آتی تھیں، ان کا اسپرے باہر سے آتا تھا، خوشبو، ان کا لباس باہر سے آتا تھا، ان کی سواری جس راستے سے گزر جاتے، کہا جاتا ہے وہاں راستے میں خوشبو ہی خوشبو بکھر جاتی تھی، کہ لوگ سمجھ جاتے تھے کہ یہاں سے مصعب بن عمیر گزرے ہوں گے۔ یہاں سے ان کی والدہ نے ان کے اوپر دانہ پانی تنگ کر دیا، ان کو بھوکا رکھا، اور یہاں تک کہ ان کو گھر چھوڑنا پڑا اپنا، ہجرت کرنی پڑی۔ تو کہا جاتا ہے کہ ان کی اسکن ایسے چینج ہو گئی تھی کہ رسول اکرم نے فرمایا تھا ان کو دیکھ کر کہ تمہاری اسکن تو ایسی ہو گئی جیسے سانپ اپنا رنگ بدلتا ہے، جو کیچلی بدلتا ہے، یعنی اس قدر، یعنی کیونکہ ان کو مصیبتوں کی عادت نہیں تھی نہ برداشت کرنے کی، لیکن انہوں نے اتنی صعوبتیں اٹھائیں اسلام کی خاطر کہ بالکل ان کے چہرے اور ان کی اسکن پر اس کا اثر تازہ ہو گیا تھا۔ آپ سوچیں کیسے کیسے صحابہ نے تکلیفیں اٹھائیں۔ تو یہ اس کا فائدہ لیکن بہت زیادہ ہوا کہ 13 سال تک ان کو قدم جمانے کا موقع ملا، اسلام پھیلتا چلا گیا، جو لوگ حج کے وقت قافلے آتے رہے وہ اسلام کے بارے میں جانتے رہے، اور پھر الحمدللہ پورے عرب ورلڈ میں پہلے اور اس کے بعد آس پاس کے علاقوں میں الحمدللہ اسلام پھیلتا گیا، اور اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں قدم جمانے کا موقع ملا الحمدللہ۔ تو بہرحال کہا جا رہا ہے، ان اس کی ترغیب دلائی جا رہی ہے یہاں پر اللہ کے راستے میں لڑنے کی، جنگ کرنے کی، کہ تم اللہ کے راستے میں اب کیوں نہیں اٹھ رہے ہو، پہلے تو تم بڑے کہتے تھے کہ ہمارے ہاتھ کیوں روکے گئے ہیں، اب جب کہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے اس کا فیصلہ تو تم پیچھے ہٹ رہے ہو۔ تو بہرحال بعض اہل ایمان یہ چاہتے تھے کہ اس حال میں بھی ان پر قتال فرض کر دیا جاتے، نہیں مکہ میں، تو ان پر اس وقت جہاد فرض کیا جانا مناسب نہیں تھا، اسی لیے ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ ابھی توحید پر، نماز اور زکوٰۃ اور اس قسم کے دوسرے جو احکام ہیں اس پر تم عمل کرتے رہو، اس کے مطابق تم زندگی گزارو تو تمہارے اندر اور مزید پختگی آئے گی۔ اور پیچھے آیت میں گزرا تھا نا، اگر یہ اس نصیحت پر عمل کرتے جو ان کو کی جاتی ہے تو ان کے لیے بہتر ہوتا اور دین میں زیادہ ثابت قدمی اور استقامت کا باعث ہوتا۔ تو جو بھی نصیحت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے اس میں مسلمانوں کا ہی فائدہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی نصیحتوں پر، قرآن کی جو آیات ہیں یا رسول اکرم کی باتوں پر عمل کرتے رہیں گے، ہمارے اندر خود پختگی آئے گی، ثابت قدمی آئے گی۔ تو جب مسلمان مدینہ کی طرف گئے اور ان کا اسلام پختہ ہو گیا اور ان کو قوت اور طاقت مل گئی، اب قدم جمانے کا موقع مل گیا، تو اس وقت پھر ان کے اوپر قتال فرض کیا گیا۔ تو ایک گروہ جو کہ کمزور ایمان والا تھا، انہوں نے خوف اور کمزوری اور بزدلی کی وجہ سے کہا، ربنا لما کتبت علینا القتال، اے ہمارے رب تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا۔ تو ایکچولی ان الفاظ سے ان کی تنگ دلی پتہ چلتی ہے اور اللہ تعالیٰ پر اعتراض کا اظہار ہوتا ہے جو کہ بالکل ناپسندیدہ ہے۔ یعنی جب بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم آیا تو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم پر کیوں ایسا کر دیا گیا، کیوں فرض ہے۔ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ اچھا کیوں اتنی 5 نمازیں فرض ہیں، کیوں حج فرض ہے، کیوں زکوٰۃ فرض ہے، ایسے بھی لوگ سوال کرتے ہیں۔ تو ایکچولی ان کی تنگ دلی ہے یہ، اور ان کا اللہ تعالیٰ کے اوپر اعتراضات اٹھانا ہے، جبکہ ان کو کوئی حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر اعتراضات اٹھائیں۔ تو یہاں پر ان کا رویہ سامنے آ رہا تھا جو کمزوری مان والے تھے، کہ انہیں متضاد رویہ، یعنی ان کی ڈوئل تھنکنگ آپ کہہ سکتے ہیں، کہ اس وقت کچھ اور سوچ تھی ان کی اور یہاں جب لکھ دیا گیا تب کچھ اور سوچا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے، پہلے بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، ہم تو یہ کر لیں گے، ہم تو وہ کر لیں گے، اور اتنے جذبات میں آ کر بہت بڑے بڑے وعدے کر لیتے ہیں، لیکن جب وقت اور موقع آتا ہے اس وقت بالکل پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ٹائیں ٹائیں فش والا معاملہ، کہ ان کو وہ چیزیں بھاری لگتی ہیں۔ تو کبھی بھی جذبات میں آ کر ایسے بڑے بڑے وعدے نہ کر لیں، سوچ سمجھ کر بات کریں۔
کیونکہ یہ کمزور ایمان کی اور منافقت کی علامت ہے اصل میں. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کے حکم کے آگے انہوں نے سر تسلیم خم کرنے کی بجائے اس پر اعتراض کیا, یا اللہ تعالیٰ کے حکم پر صبر کرنے کی بجائے, ڈٹے رہنے کی بجائے اس کے اپوزٹ, اس کے خلاف کیا انہوں نے. تو اسی لیے انہوں نے کہا تھا کہ تھوڑی مدت اور ہمیں کیوں نہ مل گئی, ہمیں اور مہلت دی جاتی, تھوڑے دن اور گزر جاتے تب جہاد فرض کرنا تھا, تو انہیں قتال کو اور مؤخر کیوں نہ کر دیا گیا. تو جو لوگ غیر سنجیدہ ہوتے ہیں اصل میں, جن کو کچھ کام کرنا ہی نہیں ہوتا ہے, تو وہ اسی طرح کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ پہلے تو ہر چیز کے لیے جلدی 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 مچاتے ہیں, اور جب وہ چیز ان کے اوپر لکھ دی جاتی ہے, ان کو بتا دی جاتی ہے کرنے کے لیے, کہا رہتا ہے, کہتے ہیں ہاں اتنا سارا کام ہو گیا ہمارے ذمے, چاہے وہ کوئی آرگنائزیشن ہو, دینی آرگنائزیشن ہو, چاہے وہ کوئی دنیائی آرگنائزیشن ہو, یعنی کوئی بھی ادارے ہو, کوئی بھی انسٹیٹیوشنس ہو. اپنے وہاں کے جو کارکن ہوتے ہیں, جو وہاں کے کارندے ہوتے ہیں, جو وہاں کے کام کرنے والے ہوتے ہیں, جو ذمہ دار ہوتے ہیں وہاں کے, جو اپنے آپ کو ایز یا چاہے تو والنٹیئرلی پیش کرتے ہیں یا چاہے پیڈ ہوتے ہیں, تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو کام بہت ہی دو بھر لگتا ہے, بہت مشکل لگتا ہے. اب آج کے دور میں تو دیکھا جائے تو جہاد تو ہے ہی نہیں, چھوٹے موٹے ہی کام ہیں. ابھی تو اگر دیکھا جائے تو آج کے دور میں نماز 5 وقت پڑھ لینا اور مؤذن کی آواز پر لبیک کہنا اور باجماعت نماز پڑھنا, یہی سب سے بڑا جہاد ہوگا دیکھا جائے تو, لیکن لوگ وہ بھی نہیں کرتے ہیں. آپ دیکھیں کتنا آسان کام ہے نماز پڑھنا, لیکن وہ 5 وقت کی نمازیں بھی بہت کم لوگ پڑھتے ہیں مسلمان. کیا وہ مؤذن کی آواز پر لبیک کہتے ہیں جاتے ہیں؟ یہ اذان کے بعد کی دعا ہی آپ لے لیں, یہ اذان کے الفاظ دہرانے ہی کی بات لے لیں, کتنے لوگ ہیں جن کو ان ساری چیزوں کے بارے میں تو معلومات بھی نہیں ہے. تو بہرحال تو ایسے لوگوں کا رویہ ایسی ہوتا ہے جو صبر نہیں کرتے ہیں, یا تھوڑ دلے لوگ ہوتے ہیں, کم صبر والے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ تم جہاں سے جی چرا کر بیٹھنا چاہتے ہو, تم کو اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا حکم پسند نہیں ہے, یا تم کو یہ نصیحت پر عمل نہیں کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ قل کہہ دیجئے ان سے, متاع الدنیا قلیل والآخرت خیر لمن اتقا, کہ یہ جو دنیا ہے, یہ دنیا کی متاع ہے, دنیا کے جو فائدے ہیں یہ بالکل ہی تھوڑے ہیں, بہت کم ہیں, ہیچ ہے یہ آخرت کے مقابلے میں. جبکہ آخرت اس شخص کے لیے بہتر ہے جو متقی ہے, سبحان اللہ, لمن اتقا, جو اللہ سے ڈرتا ہے, جو تقوی اختیار کرتا ہے. اور کیوں دنیا کے فائدے قلیل ہیں, اور کیوں مختصر ہیں, اور کیوں بے وقت ہیں؟ کیونکہ آپ دیکھیں دنیا بہت تھوڑے دن کے لیے ہے, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, یہ ایک دن ختم ہو جائے گی. پھر دنیا کی جو زندگی ہے, یعنی خود انسان کی زندگی اگر دیکھنا جائے تو 40 سے 60 سال تک بس. اور آج ابھی تو آپ دیکھ رہے ہوں گے پینڈیمک میں کہ کتنے لوگوں کی انتقال کی خبریں مل رہی ہیں, روزانہ ہر گروپ میں 1, 2 یا 3 خبریں ضرور آ رہی ہیں کہ فلاں کے فلاں کا انتقال ہو گیا, فلاں کے فلاں کا انتقال ہو گیا. تو اب تو کوئی ایج لمٹ نہیں رہی, اب کوئی ایسا نہیں رہا باقی کہ اچھا آپ بوڑھے ہوں گے تو آپ کو شوگر ہوں گی, بی پی ہوگا, اور الگ الگ بیماری ہوں گی. نہیں, اب تو 40 سال 30 سال 20 سال کے بچوں تک کو شوگر ہو رہی ہے, بلکہ 6 سال کے بچوں کو زیادہ شوگر ہو رہی ہے. تو کوئی بیماری کا نہ کوئی بھروسہ ہے, اور نہ ہی کسی کی زندگی اور موت کا بھروسہ ہے. اچانک موتیں جو ہونے والی ہیں وہ بہت زیادہ ہو رہی ہیں, جو 40 سال اور 45 سال کے درمیان کی موتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. اچانک ہارٹ اٹیک آ گیا, بس ختم زندگی. آپ دیکھیں کتنی کچی ڈور ہے ہماری, جو سانس ہے ہماری وہ کتنی کچی, ایک کچے دھاگے کی طرح ہے, ہلکا سا دھکا لگنے کی دیر ہے بس, اور ہماری سانس ہمارے جسم سے کب ختم ہو جائے, روح اور جسم کا سلسلہ کب منقطع ہو جائے, ہمیں کوئی خبر نہیں ہے, ایک جھٹکا بس ہے, اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آتا ہے, ختم, زندگی ختم ہو گئی. اور ساری فکریں, ساری سوچ ہماری زندہ رہنے تک ہے. اصل میں ہم سوچتے ہیں اچھا رہے کیا ہوگا ہمارے بچوں کا, فلاں چیز کا کیا ہوگا, جیسی آنکھ بند ہوئی ساری فکریں ختم, ہے نا. تو اصل فکر کس کی ہونی چاہیے؟ آخرت کی ہونی چاہیے, کیونکہ آخرت میں کوئی کسی کے کام نہیں آنے والا. جو کہا گیا نا کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جگہ ہے, تماشا نہیں ہے. واقعی میں بہت صحیح بات ہے. تو یہاں پر جو بات کہی گئی کہ یہ دنیا کا فائدہ, تم کیوں جی چرا رہے ہو جہاز سے, تم زندگی چاہتے ہو, تم جان چاہتے ہو بچانا اپنی, بہت تھوڑا فائدہ ہے زندگی کا, تم اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے ہو. تو کچھ لوگوں کے لیے بہت ان کے نفسوں پر یہ چیز گراں گزرتی ہے کہ اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو کھپائیں, اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو لگائیں. کچھ لوگوں کے لیے یہ کام بہت مشکل ہوتا ہے, اور کچھ کے لیے بہت آسان ہوتا ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ تم موازنہ کرو. جب ہم موازنہ کرتے ہیں, جب ہم کمپیریزن کرتے ہیں, ہمارے لیے سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. تو ہم موازنہ کریں دنیا اور آخرت کا, کہ کوئی بچا ہے آج دنیا میں؟ نمرود جیسا بادشاہ تھا, فرعون, کتنے بڑے بڑے بادشاہ جنہوں نے دعویٰ کیا, نعوذ باللہ, انا ربکم الاعلیٰ, کہ میں تمہارا بڑا رب ہوں, لیکن کیسے اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا, سمندر میں ہی ڈبو دیا.
اور لاش کو عبرت کا سامان بنا دیا آنے والے دنیا کے لوگوں کے لیے. تو کوئی نہیں بچ سکا دنیا میں, دنیا یہ جیت لگانے کی جگہ ہے ہی نہیں. اور اس میں حدیث میں آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دنیا میں رہنے والے مسافر کی مثال ایسی ہے کہ گویا کہ ایک مسافر ہے, مثلی و مثل الدنیا کراکب قال قیلولہ, کہ ایک سوار کی طرح جو قیلولے کے لیے تھوڑی دیر تحت شجرتی ثم رہ و ترکہ, کہ تھوڑی دیر راحت اور سکون کے لیے وہ درخت کے نیچے پناہ لیتا ہے, راحت اور سکون حاصل کرتا ہے تھوڑی دیر کے لیے درخت کے نیچے بیٹھ کر, اس کے بعد پھر وہ راحت کو چھوڑ کر چل پڑتا ہے کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ میری منزل یہ درخت کا سایہ نہیں ہے, مجھے تو اپنی منزل تک پہنچنا ہے. تو ہم میں سے ہر کوئی اپنی موت کی طرف بھاگا جا رہا ہے, آخرت کی طرف ہم دوڑے چلے جا رہے ہیں, ہمیں احساس بھی نہیں ہے. ایک ایک دن ہماری زندگی کا ختم ہو رہا ہے. جیسے کہ غالب نے کہا تھا کہ رومے ہے رخش عمر کہاں دیکھ لیے تھے ہمیں, نئے ہاتھ باغ پہ ہے نہ پاہے رکاب میں, کہ ہم ایک گھوڑے پر سوار ہیں اور ہم سرپٹ بھاگتے ہوئے گھوڑے کی پیٹ پر سوار ہو کر دوڑے چلے جا رہے ہیں, یعنی ہم خود بھاگ رہے ہیں, ہم کو جانا پڑ رہا ہے, بھاگنا پڑ رہا ہے. اب وہ جو گھوڑے کی باغ ہے جس سے ہم اس کو کھینچ کر کنٹرول کرتے ہیں وہ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, اور جو پیر رکھنے کی جگہ ہوتی ہے گھوڑے کے اوپر جو ایک نیچے رکھا ہوا ہوتا ہے, ایک اسٹینڈ جیسا لگا ہوتا ہے اور اس میں آپ پیر جماتے تھے کہ گھوڑے, کیونکہ گھوڑا بہت جلدی اپنی پیٹ سے گرا دیتا ہے بیٹھنے والے کو, تو وہ پیر رکاب میں ڈالنا پڑتا ہے تاکہ پیر پھنسا رہے تاکہ آپ گھوڑے پر جم کر بیٹھ سکیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ پیر آپ کا اس رکاب میں ہے جمع ہوا ہے اور نہ ہی آپ کے ہاتھ میں وہ باغ ہے جس سے آپ کھینچ سکتے ہیں گھوڑے کو, روک سکتے ہیں, کنٹرول کر سکتے نہیں. اب وہ جدھر دوڑائے لے جا رہا ہے گھوڑا, آپ دوڑے چلے جا رہے ہیں. تو یہی ہماری زندگی کا حال ہے اصل میں. تو ہم کو سمجھنا چاہیے کہ وہ جو مسافر راحت کے لیے تھوڑی دیر شجر کے نیچے بیٹھتا ہے, کتنی دیر بیٹھتا ہے, تھوڑی دیر, اس کو معلوم ہے کہ مجھے منزل مقصود تک پہنچنا, مجھے اپنی منزل تک پہنچنا ہے, مجھے اپنی منزل پانا ہے, تو وہ آخر کار اٹھ کر چلا جاتا ہے. اور اسی لیے رسول اکرم نے فرمایا تھا کہ دنیا چونکہ جی لگانے کی جگہ نہیں ہے, یہاں کی جو لذات ہیں, یہاں کی جو چیزیں ہیں سب ختم ہو جانے والی ہے. تو نہ لذات کے اعتبار سے, نہ زمانے کے اعتبار سے دنیا بہتر ہو سکتی ہے آخرت سے, بلکہ آخرت بدر جہاں اس سے بہتر ہے. تو جنت کے بارے میں رسول اکرم نے فرمایا تھا کہ جنت میں ایک کوڑے برابر جگہ دنیا اور اس کی موجودات سے کہیں بہتر ہے. سبحان اللہ, جامع ترمذی صحیح حدیث ہے یہ, کہ ایک کوڑا رکھنے کی جگہ جنت میں دنیا سے کہیں زیادہ بہتر ہے. آپ امیجن کریں کہ جنت کیسی ہوگی. تو جنت کی جو لذتیں وہ ہر قسم کی قدرتوں سے پاک ہیں. تو کوشش انسان کو اگر کرنی چاہیے تو کس کے لیے کوشش کرے؟ ایسی لذتوں کے لیے کوشش کرے جو کہ ختم نہ ہونے والی ہیں اور جس کے بارے میں انسانی ذہن سوچ بھی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتا ہے سورہ سجدہ میں بہت خوبصورت آیت کے, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَّا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ, کہ کیا کچھ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان اللہ تعالیٰ نے جنت میں چھپا کر رکھا ہے, کوئی انسان ہی جانتا. سبحان اللہ. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کے زبان پر یہ فرمان جاری کیا, یعنی رسول اکرم نے فرمایا کہ میں نے جنت میں اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی چیزیں تیار کر رکھی ہیں جو کسی آنکھ نے نہ دیکھی ہے, نہ کسی کان نے سنی ہے, اور نہ کسی کے دل میں اس کا خیال تک گزرا ہے. حدیث قدسی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے, جو مسند احمد کی حدیث ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوشش کی جائے تو کس کے لیے کوشش کی جائے؟ آخرت کے لیے کوشش کی جائے, جنت کی لذتوں کے لیے کوشش کی جائے. دنیا اور جنت کا کوئی موازنہ ہی نہیں ہے, جبکہ جنت کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی اور دنیا کی نعمتیں ختم ہو جائے گی. دنیا کی نعمتوں کی مدت بہت کم ہے اور آخرت ابد الآباد ہمیشہ رہنے والی ہے. تو جس نے آخرت کے گھر کو ترجیح دی اور آخرت کے لیے کوشش کی جیسے کہ کوشش کرنی چاہیے, تو پھر یعنی والآخرت خیر لمن اتقى, آخرت ان کے لیے ہے, یعنی پرہیزگار کے لیے آخرت تو بہت اچھی چیز ہے. تو جو کوئی تمام برائیوں سے بچ گیا, شرک سے بچ گیا, ریاکاری سے بچ گیا اور آخرت کے لیے کوشش کرتا رہا, تو اسی کے لیے پھر کامیابی ہے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم پر دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اور یہ جو ولا تظلمون فتیلہ کا جو لفظ آتا ہے, فتیلہ, یہ کہتے ہیں الخیط الذی یکون فی شق نواتی التمر, کہ وہ جو گٹھلی میں پتلی سی جھلی ہوتی ہے, جو دھاگا ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ جب آپ کھجور کھولتے ہیں تو گٹھلی ہوتی ہے, گٹھلی میں پتلی سی لکیر ہوتی ہے, بیچ میں باریک اس میں بھی جھلی ہوتی ہے, تو جو اس میں جو دھاگا ہوتا ہے اس کو فتیلہ کہتے ہیں. آپ سوچیں دھاگا کتنا باریک ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا تم پر. تم کو, تم نے دنیا میں اگر تھوڑا سا بھی اچھا عمل کیا ہوگا تم کو اس کا اجر مل جائے گا. اگر تم نے دنیا میں تھوڑا سا بھی
کوئی نیک کام کیا تھا اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنے فضل سے اس کو کئی گنا زیادہ بڑھا چڑھا کر اس کا اجر تم کو عطا کر دے گا. تو بہرحال آخرت ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. تو اس سے پتہ چلا کہ تقوی بہت زیادہ ضروری ہے, اور جس کے اندر تقوی ہوں گا وہی آخرت کے لیے کوشش کرے گا, ورنہ تو سب دنیا کے بندے بنے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا کا بندہ نہ بنائے بلکہ ہم کو آخرت کی فکر کرنے والا بنائے اور آخرت کے لیے کوشش کرنے والا بنائے. ٹھیک ہے, آگے دیکھیے آیت نمبر 78. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ وان تصبہم حسنۃ یقول ھذہ من عند اللہ وان تصبہم سیئۃ یقول ھذہ من عندک قل کل من عند اللہ فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا. جہاں کہیں بھی ہوگے تم پا لے گی تمہیں موت, خواہ تم ہو قلعہ ہائے مضبوط میں, اور اگر پہنچے ان کو کوئی بھلائی تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے, اور اگر پہنچے ان کو کوئی برائی تکلیف تو کہتے ہیں یہ تیری طرف سے ہے. کہہ دیجئے سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے, بس کیا حال ہے ان لوگوں کا نہیں قریب کے سمجھے بات کو. ایک اور ترجمہ, جہاں کہیں بھی تم ہو موت تمہیں آ ہی لے گی, خواہ تم مضبوط قلعوں میں محفوظ ہو جاؤ, اور اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچے تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے پہنچا ہے, اور اگر کوئی مصیبت پڑ جائے تو کہتے ہیں کہ یہ تمہاری وجہ سے پہنچی ہے. آپ ان سے کہیے کہ سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے, آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ بات کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے. بہت ہی امپورٹنٹ آیت ہے. یہاں وہ کانسیپٹ دیا جا رہا ہے کہ زندگی اور موت اللہ کے اختیار میں ہے پہلی بات, تو دوسری بات یہ کہ اللہ کی تقدیر سے انسان راہ فرار نہیں اختیار کر سکتا. موت کا وقت لکھا ہوا ہے, کب آنی ہے, کہاں آنی ہے, کس جگہ آنی ہے اور کس وقت آنی ہے اور کس ذریعے سے آئے گی, وہ سب اللہ تعالیٰ کے پاس لکھا ہوا ہے. جیسے کہ سورہ لقمان کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بارش کب ہوگی, عورت بچہ کیا جنے گی, یعنی وہ لڑکا ہو گئے لڑکی ہو گئی, یعنی اس کی قسمت کیسی ہوگی, اور موت تمہیں کہاں اور کب آنی ہے, اور قیامت کب آئے گی. یہ پانچ چیزوں کا علم کسی کو بھی نہیں ہے, کسی کو نہیں. ایون جگہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس لکھی ہوئی ہے کہ کس جگہ موت آنی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے آس پاس ہی آپ کو ایسے بہت سارے واقعات مل جائیں گے, اور یہ آپ کے غور و فکر کے لیے ایک آپ کو ہوم ورک بھی ہے اس میں کہ تین ایسے اسباب تلاش کیجئے. ایسا آپ سوچئے, غور کریے کہ وہ حالات جس میں آپ نے یہ جانا کہ لوگوں کو اچانک موت آئی ہو, ایک تو یہ آپ کو تلاش کرنا ہے. اپنے آس پاس ہی کوئی تین واقعات ایسے تلاش کر لیجئے, اور دوسرا یہ غور و فکر کیجئے کہ ایسے کون لوگ تھے جو کہیں اور رہتے تھے لیکن ان کو موت کہیں اور آئی, کسی اور جگہ آئی, وہ وہاں پہنچے اور وہاں ان کو موت آئی, اور ہمارے بہت ہی قریبی جاننے والے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, پوری فیملی. وہ لوگ یہاں سے وہ گئے جاب چینج کرنے کے لیے, انڈیا پہنچے, وہاں پر جب ان کو نیا ویزا ملا اور وہاں سے وہ لوگ حیدرآباد سے ممبئی جا رہے تھے اپنا ویزا اسٹیمپ کروانے کے لیے, تو انہوں نے اپنے بہن کے بیٹے کو بھی ساتھ میں لے لیا, اور وہ لوگ نہیں چاہ رہے تھے کہ جائے ساتھ میں وہ بیٹا, یعنی باقی گھر کے سارے لوگ, لیکن زبردستی فورس کر کے کہ نہیں یہ بیٹے کو بھی ساتھ میں بھیج دو. تو اپنی چھوٹی بہن کے چار بیٹوں میں سے ایک بیٹے کو بھی اپنے ساتھ لے لیا, اور یہ سب لوگ نکلے حیدرآباد سے بامبے کے لیے کار میں, اور بیچ میں کار خراب ہو گئی, پیچھے سے کسی ٹرک نے ٹکر ماری. یقین جانیے کہ آن دی اسپاٹ تین لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی. اب آپ سوچئے کہ وہ جو بچہ جو نہیں جا رہا تھا, جو ینگ لڑکا تھا, کہہ رہے تھے 15-16 سال کا لڑکا تھا, تو انہوں نے اس فورس کر کے اس کو لے کر گئے. اور دیکھیں موت کہاں آنی تھی اور کہاں لکھی ہوئی تھی کہ وہ لوگ اپنے گھر سے نکلے اور ان کو اس ہائی وے پر وہاں موت آئی. تو جب موت کا وقت لکھا ہوتا ہے اور جس جگہ کا لکھا ہوتا ہے, انسان خود بخود وہ سارے اسباب بنتے چلے جاتے کہ انسان اسی جگہ جا پہنچتا ہے. یہ سچا واقعہ ہے, یہ کسی کا سنا سنایا واقعہ نہیں, یہ ہمارے قریبی جاننے والوں کا واقعہ ہے. تو اس وقت تو اس آیت پر اتنا یقین, ویسے تو اللہ تعالیٰ کی ہر آیت پر یقین ہے, لیکن اس بات پر اور یقین ہو گیا کہ واقعے میں جس کی جہاں جس جگہ موت لکھی ہوتی ہے وہ پہنچتا ہے وہاں پر. اور یہاں سعودی عرب میں رہتے ہوئے ہم لوگوں کو کئی دفعہ ایسے واقعات سننے کو ملے, اور ان کی موت لکھی بھی ہوگی کہ کئی لوگ ہمارے خود کے جاننے والوں میں کئی لوگ, کئی فیملیز کار سے جاتے ہیں مکہ اور مدینہ واپس آتے ہیں عمرہ کر کے, تو کئی لوگوں کی اس راستے میں موت واقع ہوئی, ایکسیڈنٹ ہو گیا کار سے یا جو بھی ہونا تھا ہو گیا. اور کچھ لوگ بعض اوقات کسی کی بیوی کا آن دی اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی, کسی کے دو بچوں کا آن دی اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی, کسی کے ہسبینڈ کی آن دی اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی, کچھ لوگ بچ گئے, کچھ زندہ رہے, کچھ کا انتقال ہو گیا.
جس کی موت لکھی ہوئی تھی اس کا انتقال ہوا, ظاہر سی بات ہے. جس کا نہیں لکھا تھا وہ اتنی کار, تین دفعہ کار جو ہے وہ الٹی سیدھی ہوتی رہی, اور یعنی پلٹتے پلٹتے کار تیسری دفعہ کہا جاتا ہے کہ وہ سیدھی ہو کر سیدھی ہو گئی, لیکن جو ڈرائیور تھے یعنی جو چلا رہے تھے کار وہ بچ گئے, لیکن وائف سائیڈ میں بیٹھی ہوئی تھی, وائف کا انتقال ہو گیا. ایک کسی کا نوجوان لڑکا 19 ایئرس کا, اس کی آن دی اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی اور ماں باپ بچ گئے. تو جس کا لکھا ہوا ہوتا ہے اس کی موت آ جاتی ہے. کئی دفعہ لوگوں نے ایسا کہا اور لوگوں کے ایسے جملے سننے کو ملے, ارے نہیں جاتے تو موت نہ ہوتی تھی, ارے انہوں نے نہیں جانا تھا, ارے انہوں نے ایسے نہیں, انہوں نے کیوں کار سے سفر کیا, انہوں نے بائی ایئر چلے جانا چاہیے تھا. تو یہ ایسے ہمارے جو جملے نہیں, اگر یہ اصل میں اس بات کو یعنی یہ عقیدے کے خلاف ہے ہمارے, یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایسا کہنے سے یا ایسا نہ کرنے سے ان کی موت نہیں آتی تھی, اس کا مطلب کہ ہم جانتے ہیں کہ موت نہیں آنا تھی, کیونکہ موت کا علم کس کے پاس ہے, اور اللہ تعالیٰ نے لکھ رکھا ہے یہ کہ کس کی موت کب آنی اور کہاں آنی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اینما تکونو, جہاں کہیں بھی تم ہوگے, یدرککم الموت, دیکھ لے گی تم کو موت, آ لے گی تم کو موت, آ جائے گی, پہنچ جائے گی تم چاہے. ولو کنتم فی بروجی مشیدہ, یہ آیت ہمارا عقیدہ مضبوط کرتی ہے. تم اگر مضبوط بند قلعوں میں ہو, اس کے جو معنی بتائے جاتے ہیں حصون منیا, ایسے قلعے, ایسے مضبوط قلعے, ایسی مضبوط دیواریں جو آپ کو اندر پہنچنے ہی نہ دیں, تو کیا موت قلعوں میں نہیں پہنچ سکتی؟ آپ بتائیے, پہنچ سکتی ہے بالکل. اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں موت کہیں بھی آنی ہے. ایسے جملے کہہ کے چارے فلاں ڈاکٹر کے پاس جاتے تو ایسا نہ ہوتا, یا فلاں ہاسپٹل چلے جاتے تو ایسا نہ ہوتا, ایسا نہیں ہے. موت لکھی ہوئی تھی, اسی لیے آئی موت, اور اسی ذریعے سے آنی تھی موت. اللہ تعالیٰ وہ تمام اسباب مہیا کر دیتا ہے, کیونکہ یہاں ہمارے عقیدے کا معاملہ ہے. بالکل بھی ایسے جملے نہیں کہنے چاہیے کہ ارے فلاں نے کیئر نہیں کیا اس لیے جان چلی گئی, فلاں نے وہ صحیح سے وقت پر ہاسپٹل نہیں پہنچا اس لیے جان چلی گئی, اگر وہ نہ جاتے تو جان نہ جاتی, ایسا نہیں ہے. اینما تکونو, تم کہیں پر بھی ہوگے تمہیں موت آ لے گی, تمہیں موت پکڑے گی, تمہیں موت آ پکڑے گی. تم کسی بھی زمانے میں ہو, کسی بھی جگہ پر ہو, خواہ تم مضبوط قلعوں ہی میں, اپنے محلوں میں ہی کیوں نہ پناہ لے لو, موت تو تمہیں آ کر رہے گی. اور یہاں پر ایکچولی اللہ کے راستے میں نکلنے کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ تم جہاد پر نکلو, تم کو موت آنی ہے تو تم کو تو گھر میں بھی موت آ سکتی ہے. کتنے لوگ جہاد پر نہیں جاتے تھے, کیا وہ مرتے نہیں ہیں؟ تو اللہ کے راستے میں جان دینے کا جو اجر ہے وہ تو کہیں پر بھی نہیں مل سکتا. اگر تم کو جان کا ہی اتنا خطرہ ہے, خوف ہے, تو موت تو تمہیں کہیں بھی آ سکتی ہے. اور آپ دیکھیں صحابہ کرام کے اندر یہ چیز کتنی بیٹھ گئی تھی کہ سبحان اللہ, وہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے. صبح شام ان کی جو صبحیں تھیں وہ گھوڑے کے پیٹھ پر گزرتی تھی, اور ان کی راتیں اللہ کے آگے آہو زاری کرتے ہوئے, گریہ و زاری کرتے ہوئے گزرتی تھی. کیسے وہ مجاہد تھے سبحان اللہ, کہ دن میں اللہ کے راستے میں جہاد کرتے تھے اور رات میں اللہ کے آگے سر جھکاتے تھے, سجدہ کرتے اور قرآن پڑھا کرتے تھے. انہیں کبھی صحابہ کرام کا ہم پڑھو نا تو دل کی عجیب سی کیفیت ہوتی ہے, بالکل ہم بیان نہیں کر سکتے اس کو, کیا ان کا ایمان کا لیول ہوگا, اور وہ کیسے وہ بے دھڑک بے جھجک وہ میدان جنگ میں کود جاتے تھے. ماشاءاللہ کبھی انہوں نے کچھ دیکھا نہیں کہ سامنے والا دشمن کتنا زور آور ہے, کتنی تعداد زیادہ ہے. بعض اوقات تو 200,000 آرمی تھی سیریا والوں کے شام کی, اور مسلمان اونلی 30,000. آپ سوچیں کیا کوئی مقابلہ ہے والا. پھر جنگ بدر آپ دیکھ لیجئے کہاں 300 اور کہاں 1,000, جنگ عہد آپ دیکھ لیجئے کہاں 700 صحابہ اور کہاں 3,000 کا لشکر کفار مکہ کا. پھر جنگ احزاب آپ دیکھیے کہ صحابہ کرام مدینہ کے بالکل تھوڑے سے لوگ, اتنے چند کے انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں, اور وہ لوگ 10,000 کا لشکر لے کر آئے تھے. احزاب کہا جاتا ہے اس کو نا, پورے گروپس کو جمع کر لیا تھا انہوں نے. فرسٹ ٹائم عرب کی ہسٹری میں پورے گروپس جمع ہوئے تھے اسلام کے خلاف. لیکن صحابہ کرام کا ایمان, ان کا جذبہ آپ دیکھیں کہ اللہ کے راستے میں جان دینے کے لیے اور اسلام کو بچانے کے لیے, اسلام کی خاطر, اپنے دین کی خاطر انہوں نے جنگ کیا. اور اسی لیے جو کہا تھا نا کہ وہ لوگ تو دریا میں بھی چل پڑتے تھے, اپنے گھوڑوں کو انہوں نے دریا میں ڈال دیا, یہ نہیں دیکھا کہ دریا کتنا گہرا ہے, ہم ڈوبیں گے یا بچیں گے. جب محمد بن فاتح پہنچے تھے قسطنطنوپل کو فتح کرنے کے لیے, پہنچے دریا کے ذریعے سے یا ریور کے ذریعے, جو بھی تھا بڑا سمندر یا دریا یا جو بھی تھا, انہوں نے کشتیوں کو ہی جلا دیا کہ واپس جانے کا سوچو ہی مت, ہم کو یا تو یہ فتح کر کے یعنی اس کو ہم کو کانکرٹ کر کے واپس جائیں گے, یا پھر یہیں جان دے دیں گے. سبحان اللہ, یہ جذبہ جہاد, یہ شوق کہ دشت تو دشت ہیں, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. دشمن حیران ہو گئے تھے اور وہ لوگ اپنا شہر چھوڑ کر خود بھاگ گئے,
कि ये कैसे लोग हैं कि ये दरिया में कूद पड़े हैं, हम तो समझे थे कि दरिया को देखकर वापस चले जाएंगे, लेकिन वो लोग आगे बढ़ते गए माशाल्लाह। तो ये थे सहाबा, क्योंकि उनको मालूम था कि मौत, अगर हम अपने घर में रहेंगे, मदीना में रहेंगे, तो भी मौत आएगी अगर मौत का वक्त लिखा है, और हम अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे तो इससे बढ़कर सआदत क्या हो सकती है भला कि अल्लाह के रास्ते में हमको मौत आए, कि जहाँ दी हुई उसी की थी, हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ। आज क्या है, अल्लाह का दीन हमसे क्या तकाजा करता है? अभी हमको मैदान जहाद में निकलने के लिए नहीं कहा जा रहा है, अभी हमको सिर्फ छोटी सी कुर्बानी देने के लिए कहा जाता है। छोटी छोटी मिसाल आप खुद सोचें, क्या कुर्बानी है? अजान हो रही है, मुअज्जिन की आवाज़ पर लबैक का, उठो नमाज के लिए, लेकिन हम क्या करते हैं, बैठे रहते हैं अपने अपने व्हाट्सएप पर, अपने लैपटॉप पर, अपने ईमेल चेक करने के लिए, अपने मैसेजेस चेक करने के लिए। किसी ने बहुत अच्छी बात कही थी कि हम सलाम फेरते हैं और मोबाइल ले लेते हैं हाथ में, सलाम फेरते ही गोया कि उसके ऊपर मैसेज आता है कि तुम्हारी नमाज कबूल हुई है नहीं हुई है, तो वो मैसेज देखने के लिए इतनी जल्दी होती है हमें, हालांकि कोई मैसेज नहीं आता ऐसा। तो ऐसा हाल हो गया हमारा कि हमको दुनियावी चीज़ें तो बहुत अच्छे से नज़र आती हैं, इसके फ़ायदे तो हम उसकी तरफ लपकते हैं, दौड़ते हैं, लेकिन हमको आखरत के फ़ायदे नज़र नहीं आते, लिहाजा हम उसको पसे पुश डाल देते हैं। कुर्बानी अल्लाह ताला ने, हम हदीस के ज़रिए पता चलता है, कुरान में कुर्बानी का जिक्र है कि अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए कहा था, और सुभान अल्लाह वो कैसे नेक इंसान थे कि वो अपने बेटे को, नौजवान यंग बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए, सुभान अल्लाह, और बेटा भी तैयार हो गया। हमसे कहा जा रहा है कि सिर्फ एक जानवर ज़ुबा करो साल में एक बार, तो हमारे पास 10 नहीं 100 बहाने हैं। हम तो साहिब निसाब ही नहीं हैं, हम तो वो साल भर सदका कर देते हैं, तो हम कुर्बानी कहाँ से करें? और फिर पता नहीं क्या कुछ लॉकडाउन है और पेंडेमिक है और पता नहीं क्या है, कहाँ से जानवर मिलेंगे, 1000 बहाने हैं हमारे पास। फिर अल्लाह के रास्ते में देने की बात आती है तो हमको अपनी तमाम ख्वाहिशात याद आ जाती हैं, हाय मेरा ये चीज़ ख़रीदनी थी, मुझे वो लेना था अपने बच्चों के लिए, घर के लिए, हर चीज़ याद आ जाती है, लेकिन अल्लाह के रास्ते में देने के लिए हमारे पास से कुछ भी नहीं निकलता। तो ये अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हें मौत तो आ लेगी, चाहे तुम जहाँ कहीं भी हो। और सहाबे इकराम इस बात को बहुत अच्छे से समझ गए थे, लेकिन मुनाफिकीन नहीं समझते थे। वो समझते थे, मुनाफिकीन क्या तबसरा करते थे, अगर आप सूरह आले इमरान पढ़ेंगे जिस पर जंगे ओहद पर तबसरा है, मुनाफिकीन ने कहा था कि नहीं जाते, हमारे साथ रहते तो ज़िंदा बच जाते थे, ज़बरदस्ती गए जहाद में और मारे गए, देखो सारा नुकसान हुआ। ये उनके मॉरल डाउन करना रहता था उनका मकसद मुसलमानों के अंदर, और वो समझते थे कि नहीं जाने की वजह से जान बच गई है। तो तुम तो अगर अपने घर में भी हो तो मौत तो आकर रहेगी, क्या तुम किलों में बच सकते हो मौत से? नहीं बच सकते। आप खुद सोचिए कि जब मलिकुल मौत आती है, या जो भी आता है, जो भी हम जेंडर उसको कहें, तो क्या कोई डॉक्टर, या दुनिया की पूरी कुव्वत और ताकत, कितनी भी ताकत हो दुनिया वालों में, क्या वो उस मौत से बचा सकते हैं उस इंसान को? नहीं बचा सकते। तो ये अकीदा हमारे अंदर पुख्ता होना चाहिए कि मौत अपने वक्त पर आएगी, इससे न किसी मुसलमान को इनकार है न किसी काफिर को। और यहाँ जिक्र करने का मकसद ये है कि कमज़ोर दिल मुसलमान या मुनाफिकीन इस हकीकत को सामने रख लें कि मौत का वक्त मुकर्रर है और जगह भी मुकर्रर है, लिहाजा अगर वो तुम्हारा मुकद्दर हो चुकी है तो घर पर भी यकीनन आकर रहेगी, और अगर तुम्हारी ज़िंदगी बाकी है तो फिर मैदान जंग में भी तुम्हें मौत नहीं आएगी। और बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं कि यह ख़िताब ख़ासतौर से मुनाफिकीन को ही है। जंगे उहद में उन्होंने मुसलमानों की शिकस्त को देखकर, या बहुत सारे मुसलमान जो मारे गए थे, 70 सहाबे कराम शहीद हुए थे, तो उनको देखकर कहा था कि अरे ये ना जाते जंग में तो मारे ना जाते, हमारे साथ रहना था, उन्होंने बैठे घर पर, तो उसके बिना पर ये आयत नाजिल हुई थी। तो बहरहाल खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की मिसाल हमारे सामने है कि जिस वक्त उनको आखिरी, जब वो मौत की उसमें मुब्तला थे, मुश्किल में, तो कोई सहाबी उनके पास गए, कोई ताबेईन थे जो उनके पास मिलने के लिए गए उनकी इयादत को, तो वो रो रहे थे खालिद बिन वलीद, तो कहा कि आप क्यों रो रहे हैं, आपको तो खुश होना चाहिए कि आपकी पूरी ज़िंदगी अल्लाह के रास्ते में गुजरी। तो कहा कि वो, उन्होंने अपने जिस्म बताया और कहा कि उनके जिस्म का कोई हिस्सा नहीं था जहाँ पर उनको ज़ख्म ना आए हो तलवार के। कहने लगे मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं मैदान जहाद में मारा जाऊँ, अल्लाह के रास्ते में शहीद हूँ, लेकिन मुझे बिस्तर पर मौत आ रही है। तो आप देखिए वो ताबेईन ने उनको कितने अच्छे से समझाया, उन्होंने कहा कि आपको तो अल्लाह के रसूल ने खिताब दिया था कि आप अल्लाह की तलवार हैं, आप सैफुल्लाह हैं, अल्लाह की तलवार हैं, तो अल्लाह की तलवार को कोई इंसान के हाथों कैसे मारा जाता, इसीलिए आपको कुदरती मौत आई। तो अगर अल्लाह के रास्ते में जाने से मौत आ जाती तो खालिद बिन वलीद की मिसाल हमारे सामने है कि उनकी तो पूरी ज़िंदगी घोड़े की पीठ पर गुजरी, जिस्म पर कोई जगह बाकी नहीं थी जहाँ निशान ना हो, लेकिन आप देखिए उनको मौत अपने बिस्तर पर आई, कुदरती मौत आई उनको। तो बहरहाल तुम जहाँ कहीं भी हो मौत आकर तुम्हें रहेगी। फिर कहा जा रहा है कि अगर तुम मजबूत किलों में भी हो तो मौत को आना है तो वो आकर रहेगी।
وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، کہتے ہیں کہ اگر کوئی اچھائی ان کو حاصل ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ تو اللہ کی طرف سے ہے۔ تو یہ کمزور ایمان والوں کا یا منافقین کا ایک کانسیپٹ ہے کہ جو بھی بھلائی ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے، جو مصیبت ہے وہ رسولوں کو بدشگونی سمجھتے تھے اپنے لیے۔ ہر انبیاء کے ماننے والوں نے رسولوں کو اپنے لیے بدشگونی سمجھا، جیسے کہ سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ فرماتے، ترجمہ ہے آیت نمبر 131، جب ان کو کوئی بھلائی حاصل ہوتی ہے تو کہتے کہ یہ ہماری وجہ سے ہے، اور اگر انہیں کوئی برائی پہنچتی ہے تو موسیٰ اور ان کے اصحاب کی بدشگونی قرار دیتے ہیں۔ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف گئے تھے اور فرعون کی قوم کو دعوت دی، تو فرعون کی قوم کے لوگ کہتے تھے کہ یہ تمہاری وجہ سے یہ بدشگونی آئی ہیں ہم پر، یہ مصیبتیں آئی ہیں۔ پھر اسی طرح سے صالح علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ تم اور تمہارے ساتھی ہمارے لیے بدشگونی کا باعث ہیں، سورہ نمل آیت نمبر 47۔ پھر سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قوم نے اپنے رسولوں سے کہا ہم تمہیں بدشگون سمجھتے ہیں، اگر تم باز نہیں آؤ گے تو ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہر قوم کے لوگوں نے، ہر رسول کی قوم کے لوگوں نے اپنے رسولوں کو اپنے لیے بدشگونی سمجھا، تو یہ کفار مکہ یا منافقین یہ بھی سمجھتے تھے کہ رسول اللہ کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ مصیبتیں آ رہی ہیں، اگر یہ رسول اللہ مدینہ نہ آتے تو ہم کو یہ جنگ نہ دیکھنا پڑتا، ہم اچھا آرام سے جی رہے تھے، آرام دہ زندگی تھی ہماری، یہ کیا مصیبت آ گئی، تو یہ رسول کی وجہ سے سمجھتے ہیں، تو ان کا کفر کا ایک کال تھا۔ تو لہٰذا یعنی یا تو کمزور ایمان والے یا منافقین یہ کفر والا کال کہہ رہے تھے، تو لہٰذا ان کو کہا گیا یہاں پر کہ انبیاء کرام کے ذریعے سے نہیں آتی ہے بدشگونی، بلکہ ان کے ذریعے سے تو خیر ہی خیر آتی ہے، جو بھی مصیبت آتی ہے انسان کے اپنے خود کے اعمال کی وجہ سے آتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ قل کلو، کہہ دیجیے کہ من عند اللہ، ہر چیز اللہ کی طرف سے، نہیں سب اللہ تعالیٰ کی قضا اور قدر اور اس کی تخلیق ہے، تو انہیں کیا ہو گیا ہے، فما لہا اولائی القوم، یعنی جن لوگوں نے یہ باطل قول کہا ہے کہ بات سمجھتے بھی نہیں ہیں۔ تو سب سے پہلی بات تو یہاں پر یہ سمجھنا چاہیے کہ یہاں ویسے منافقین سے اور یہود بھی اس میں شامل تھے، ان کی طرف خطاب ہے کہ جب بھی کوئی سکون کے اور خوشی کے لمحات ان کو ملتے یا مال غنیمت ہاتھ آتا تو کہتے کہ اچھا یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا ہم پر، اور جب کوئی دکھ یا مصیبت پہنچتی تو پھر وہ رسول اللہ پر الزام لگاتے، تو کہا جا رہا ہے کہ تمہاری غلط فہمی ہے اور تمہاری کوتا بھی نہیں ہے، کیونکہ جنگ احد میں جو شکست سے دو چار ہونا پڑا تھا تو انہوں نے اس میں بھی رسول اللہ کو جو ہے ذمہ دار قرار دیا تھا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ یعنی ہر جو بھی چیز ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ کے رسول کی جو حسن تدبیر تھی اس سے ہوتی ہے، رسول اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی کہ رسول اللہ کی وجہ سے یہ برائیاں آ رہی ہیں ان کو۔ تو بہرحال یہ بات ہمارے ایمان میں ہونا چاہیے، ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے کہ فائدہ ہو یا نقصان سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور مسلمانوں کے عقیدے کا یہ ایک اہم جز ہے، اور یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ واللہ خلقکم وما تعملون، کہ اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور ان اعمال کو بھی جو تم کرتے ہو، یعنی اگر فائدہ یا تکلیف کو اعمال ہی کا نتیجہ قرار دیا جائے تب بھی چونکہ اعمال کا خالق اللہ تعالیٰ ہے لہٰذا نفع اور نقصان بھی اللہ ہی کی طرف سے ہوا، ٹھیک ہے؟ یعنی کیونکہ ایک فرقہ نکلا تھا جن لوگوں نے کہا تھا کہ نہیں نہیں اللہ تعالیٰ بھلا کیسے کسی کا برا کر سکتا ہے، نقصان دے سکتا ہے، صرف نفع اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے، نقصان کا اختیار کسی اور کے اختیار میں ہے، ایسا نہیں ہے، نفع اور نقصان سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ تو اسی عقیدے کا جو دوسرا ہے کہ اللہ کی مشیت کے علاوہ انسان کو قوت اور ارادے کا اختیار دیا گیا ہے، کیونکہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک وارسلناک للناس رسولا وکفى باللہ شہیدا، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، اور اس بات پر اللہ تعالیٰ کی گواہی کافی ہے، یعنی ایک تو اللہ کے رسول، اللہ کے رسول ہیں، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، تو آپ کی وجہ سے بھلا بدشگونی کہاں ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ تو اللہ کا فیصلہ تھا۔ تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے قوت ارادہ اور اختیار دیا ہے، اور خیر و شر کی دونوں راہیں بھی بتا دی ہیں، اب اس لحاظ سے انسان کو اس کے اعمال کا بدلہ ملتا ہے، اگر انسان اچھے عمل کرے تو اسے اس کا اچھا بدلہ ملے گا، تو یہ خالص اللہ کا فضل اور احسان ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر اتنا بڑا احسان ہے کہ زندگی بھر بھی ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اس کی عبادت کریں، اطاعت کریں، تو بھی ان احسانات کا ہم بدلہ نہیں چکا سکتے۔ تو اب اگر اللہ تعالیٰ اس عبادت اور اطاعت کے بدلے میں ہم کو مزید اجر دیتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان ہوا، اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کے جو فضل و احسان ہے اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، گناہ کے کام کرتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ناشکری ہوئی اس کے احسانات کی، تو لہٰذا اس کی سزا بھی ملنی چاہیے۔ تو بہرحال اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ تو انسان کو کوئی دکھ یا مصیبت آئے تو بعض اوقات وہ اس کے اپنے ہی اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے، اور خوشی اور فائدے کی بات اگر کوئی پہنچتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہاں پر اللہ کے رسول کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اللہ کے رسول تو رسول اللہ ہیں،
اور اس بات پر اللہ ہی کی گواہی کافی ہے, کوئی انسان اس کی گواہی دے یا نہ دے, اللہ تعالیٰ اس بات پر گواہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. الحمدللہ کسی اور کی گواہی کی ضرورت ہی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہی نے اس کی گواہی دے دی ہے. تو بہرحال پھر کیا چیز سیکھنے کو ملی کہ اگر کوئی آپ پر الزام لگاتا ہے یا آپ کو جھوٹا کہتا ہے یا آپ کی اطاعت نہیں کرتا یا آپ کو رسول اللہ نہیں مانتا تو وہ اپنا خود کا نقصان کرتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود گواہی دے دی کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. لہٰذا آپ خاتم النبیین ہیں اور آپ تمام انسانوں کے لیے جو قیامت تک آئیں گے سب کے لیے رسول ہیں. اب کوئی نبی نہیں آنے والا نہ کوئی کتاب آنے والی ہے, رسول اکرم آخری نبی تھے. بہرحال تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ایمان کو پختہ کرے. آپ کو وہی غور و فکر کرنا ہے, اور جو ایک اہم بات ہے جو رہ گئی ہے وہ انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں ڈسکس کر لیں گے کہ فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا, یہ لوگ بات کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. تو یہاں جو کہا گیا کہ ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک, کہ آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. اگر آپ کو کوئی فائدہ پہنچے تو وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اور کوئی مصیبت آئے تو وہ اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے. وارسلنا کل الناس رسولا وکفا باللہ شہیدا, اس بات پر اللہ کی گواہی کافی ہے. تو تھوڑا سا یہ رہ گیا تھا کہ یہ ایسی قوم ہے جو بات کو نہیں سمجھتی ہے. آیت نمبر 78 کا جو تھوڑا سا آخری کا حصہ ہے ان شاء اللہ ہم لوگ اگلی کلاس میں ڈسکس کر لیں گے, ٹائم زیادہ ہو گیا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الم تر الى الذین قیل لهم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاة واتوا الزکاة فلما کتب علیہم القتال اذا فریق منهم یخشون الناس كخشية اللہ او اشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيداً.